بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الشافی۔ بفضل خدا پرانا دائمی نزلہ، چھینکیں کندھوں کا درد کھچاؤ مستقلاً دور ہو گیا۔ ایک مریضہ جس کا تعلق صوبہ پنجاب پاکستان سے ہے کا بیان ہے کہ اسے پرانا دائمی نزلہ رہتا تھا۔ صبح بہت چھینکیں آتی تھیں، تھکاوٹ رہتی تھی، کندھوں میں درد و کھچاؤ کے سبب کام کاج کرنا بہت دشوار تھا، اور درج ذیل نسخہ کے استعمال سے بفضل خدا مستقلاً آرام آ گیا۔ جن احباب و خواتین میں یہ علامات و عوارض پائے جاتے ہوں وہ اس نسخہ سے گھر بیٹھے اپنا علاج کریں اور بے ضرر طریق سے بفضل خدا دیر پا شفا پائیں۔ یہ ہرگز کاروباری اشتہار نہیں ہے، محض انسانیت کی بلوث خدمت و رہنمائی ہے۔ نسخہ والشافی آر نمبر 23 یعنی آر نمبر 23، یہ ہر قسم کی الرجی کے لیے ہوتا ہے۔ ڈاکٹر ریکویگ اینڈ کمپنی، جرمنی کے ہومیو